अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम खबर ये है और मैं हूं आपके साथ उस्मा नौमान। हारून रशीद साहब और हबीब अकरम साहब स्टूडियोज में मौजूद हैं। आज जिन मौज़ूआत पर हम गुफ्तगू करने वाले हैं, पहले एक नज़र उन पर। NA 246 में इंतखाबी मुहिम आखिरी मराहिल में। जमात इस्लामी और MKM के बाद तहरीक इंसाफ आज अपनी सियासी कुव्वत का मुजाहरा कर रही है। पाकिस्तान की मुआशी मुश्किलात के खात्मे की नवी बाअदब बामुलाहिजा चीनी सदर आ रहे हैं। तिजारती राहदारी का ख्वाब सच होने को है। दाइश का साया नहीं, खुद दाइश अफगानिस्तान में। जलालाबाद में दाइश का खुदकुश हमला, दर्जनों अफराद हलाक। तो सबसे पहले हम बात करेंगे NA 246 के हवाले से। हारून साहब, जलसों का अगर हम कंपैरिजन करें, 2 जलसे जमात इस्लामी ने किए, एक जलसा MKM ने किया और आज एक जलसा तहरीक इंसाफ करने जा रही है। और तहरीक इंसाफ के जलसे में अभी कुछ देर पहले के ये वाकया के बदनज़मी भी हुई है कारकुनों की जानिब से, और आज के जलसे में खुसूसी तौर पर भाभी यानी रेहाम खान भी शिरकत करने वाली हैं। आपकी भी भाभी? जी, सबकी भाभी हैं मुश्तरका। गुजारिश ये है कि मुझ पे अल्लाह का बड़ा करम है, मैंने इनमें से ना कोई जलसा देखा ना देखने का इरादा। अच्छा, ठीक है, ये जलसों से नहीं फैसला होता। जलसों से एक फिजा बनती, किसी ने गैर मामूली तकरीर कर दी, ये समझ में आती है कि लाइन क्या ले रहे हैं। मसलन सिराजुल हक साहब बोल्ड होते जा रहे हैं, और बोल्ड इसलिए होते जा रहे हैं कि MKM पसपा है। हरीफ जितना पसपा होगा उतना ही दूसरे वो मद्दे मुकाबले जो है वो दलेर होता जाता है। ये एक उसूल है, सादा से नफसियाती उसूल है। इमरान खान साहब कुछ धीमे हैं इसलिए कि भाई कशीदगी पैदा ना हो। बाकी जलसों से क्या अंदाजा होता है? खान साहब अभी धीमे लग रहे हैं आपको हारून साहब? नहीं, वो इस फिक्रे के मुकाबले में कि हर फिरौन का एक वक्त होता है और तुम्हारा वक्त आ पहुंचा। अच्छा। उससे कंपैरिजन करें ना, ये बिगिनिंग ये थी, तो उसके मुकाबले में धीमे हैं। बाकी धीमा ज्यादा तो हो नहीं सकता, उसका नाम है इमरान खान है, तो कितना धीमा है। और अल्ताफ हुसैन साहब के बारे में क्या ख्याल है आपका? अल्ताफ हुसैन साहब के बारे में मेरा कोई ख्याल ही नहीं है। जो मेरा ख्याल है मैं मुनासिब वक्त पे पेश करूंगा, कि इसलिए कि जो मौजूद ख्याल है वो नशर नहीं होगा। ठीक है, गुजारिश ये है कि वो अब सीरियस आदमी नहीं रहे। आई डोंट टेक हिम सीरियसली, सिवाय इसके कि वो उनके पैरोकार बहुत सारे हैं, लेकिन वो जिस वजह से भी हैं वो जवाल का सफर है, जैसे चाहे तय कर ले। एक तरीका ये होता है कि आदमी तौबा कर ले, अपनी गलतियां मान ले। हर रोज बिला नागा अल्लाह के पैगंबर तौबा करते थे। तौबा का मतलब ये होता है कि अगर नादानिस्ता भी कोई कोताही हो गई हो, उनसे तो नादानिस्ता ही हो सकती थी, वो छोटी सी हो सकती थी। मगर जो लोग अपने आप को ये समझ, सेल्फ राइटियसनेस इतनी हो जितनी अल्ताफ हुसैन में, वैसे इमरान खान में भी काफी है, थोड़ी सिराजुल हक में भी है, तो ये जितनी सेल्फ राइटियसनेस अल्ताफ साहब में, उस पर कोई तबसरा करने की जरूरत नहीं है उनकी शख्सियत पे। बात यह है कि अब मैं बताता हूं आपको, जो प्लान था जिसे इमरान खान और जहांगीर तरीन ने पूरा होने नहीं दिया, वो क्या था जो उनके मफाद में बनाया गया था। प्लान ये था, जमात इस्लामी ने ऑफर की थी कि हमारा उम्मीदवार बैठ जाएगा। ठीक है, मैं इसका कोई सुनी सुनाई नहीं सुना रहा, मैं इसका आई विटनेस हूं। अच्छा, आई वॉज राइट देयर। अब करना क्या था कि इमरान खान साहब ने उनसे मुज़ाकरात करने, तो कुछ मैंने कल बता दिया था, बाकी आज बता देता हूं। इमरान खान साहब ने बात करती थी सिराजुल हक साहब से, उन्होंने नहीं की, उन्होंने परवेज खटक से कहा, जो बिल्कुल गलत फैसला था। अगर कहना ही था तो कराची के लीडरों से कहते कि उनके पास जाएं, कराची है मेरे जमात इस्लामी, बस तरीका वैसे ये था जो माकूल तरीका होता है। अगर मैंने यहां से लक्ष्मी चौक जाना जो तो उसका माकूल तरीका है कि नीचे उतर के पैदल, कार में, रिक्शे में, बस में, जिस तरह भी है, ये सामने 8 किलोमीटर तो है। अब इसकी कोई जरूरत नहीं पहले मैं माल रोड पे जाऊं। उन्हें चाहिए था सिराजुल हक साहब से बात करते। सिराजुल हक साहब अगर ये कहते कि कराची जमात इस्लामी से बात कर ले, तो कराची में अपना वफद भेजते। ठीक है ना, उसकी बजाय परवेज खटक का तो इसमें रोल कोई बनता ही नहीं है। 2 दिन इसमें जाया हो गया। फिर एक मीटिंग हुई, फिर जहांगीर तरीन साहब ने एक मीटिंग की, और जो वो टर्म था, मैं डिटेल में नहीं जाता, मुझे मालूम है जिस पे निगोशिएट हो रहा था।
تو وہ اپنا جو ہے 3 دن جواب ہی نہیں دیا، کیونکہ جہانگیر ترین اتنا ہی بڑا سیاستدان ہے جتنا عمران خان ہے. جہانگیر ترین کین اسپینڈ منی، کین ٹیک رسک. سیاست اس کے بس کے بات نہیں. اچھا حبیب صاحب ایک منٹ بات تو سن لینا، ابھی یہ مکمل کرنا پڑے گا نا، مجبوری ہے. اس وقت یہ تھا کہ اگر تو جماعت اسلامی کا آدمی کھڑا رہا تو ایم کیو ایم والے کبھی جماعت اسلامی کے آدمی کو ووٹ نہیں دیں گے، یعنی 2-4% یا 20% یہ جتنے توڑے جا سکتے ہیں، اگر توڑے جا سکتے ہیں. ہائیپوتھیسس ہے نا. تحریک انصاف کا آدمی کھڑا رہے گا، ان کا آدمی بیٹھ جائے گا، ان کو بلدیاتی الیکشن میں پشاور کے میئر، کراچی کا میئر یا کوئی سیٹیں کہیں، آبویسلی وہ تو گیو اینڈ ٹیک ہی ہوتا ہے نا پالیٹکس میں. روز میں کہتا ہوں نو فرینڈز ان پالیٹکس، allies are enemies. جب انہوں نے 72 گھنٹے نہیں کہا تو کراچی جماعت اسلامی کے ورکرز نے کہا کہ 17 لاشیں اس حلقے سے ہم نے اٹھائی ہیں اور ہم بیکاری ہیں. جہانگیر ترین ڈیڈ اٹ. اب آپ کو سمجھ آئے گی بات، کیونکہ عمران خان، اس میں جہانگیر کا بھی کیا قصور ہے. میں ان سے کہوں کہ یہ 2 من کی بوری اٹھا کے کار پہ رکھ دیں، بھائی اس آدمی سے کہوں جو 2 من بوجھ اٹھا سکتا ہے، یا یہ مجھ سے کہیں کہ یہ میری میز اٹھا کے نہیں چلے جاؤ. بھائی جو اٹھا سکتا ہے وہی اٹھائے گا نا. بات یہ ہے کہ جماعت اسلامی کے آدمی کو بیٹھ جانا تھا. میں نے 15,000 روپے کی شرط ہوا میں نے لگا لی تھی. میں بہت کم شرطیں ہارتا ہوں، میں عباس اطہر صاحب سے بڑی شرطیں جیتا ہوں بہت سے لوگوں سے. بات یہ تھی کہ 60% چانس تھا تحریک انصاف کے آدمی کے جیتنے کا. پولنگ بوتھ دینے تھے جماعت اسلامی کو. اور لیکن اب تو سچویشن مختلف ہو گئی نا ہارون صاحب. اب ہم یہ دیکھیں گے کہ کیا ان دونوں کے ووٹ ان سے زیادہ ہیں، اس کی بھی پاسبلٹی کم ہو گئی. اب اچھا، لیکن کامیابی کیا ہے؟ ایم کیو ایم کے شہزادے گھر گھر جا رہے ہیں. الیکشن واقعی لڑا جا رہا ہے. اچھا حبیب صاحب، ورنہ وہ تو حکم دیتے تھے شناختی کارڈ ان کی خدمت میں پیش کر دیتے. اچھا ایسا نہیں لگ رہا کہ یہ NA 246 میں جو ضمنی الیکشن ہو رہا ہے، یہ کوئی NA 246 میں جیت کے لیے جنگ نہیں ہو رہی ہے، یہ کوئی کراچی کو جیتنے کے لیے جنگ لڑی جا رہی ہے؟ Obviously. دیکھیں اس کا نو ڈاؤٹ ایک امپیکٹ تو ہوگا کہ اگر کوئی جماعت عزیز آباد میں سے ایم کیو ایم کے علاوہ جیت لیتی ہے تو یقیناً وہ ایسا لگے گا کہ جیسے کراچی میں کوئی دوسرا فریق پیدا ہو گیا ہے اور سٹیک ہولڈر پیدا ہو گیا. لیکن یہ جتنی ہیٹ بنائی گئی ہے نا، یہ ایک ضمنی انتخاب کے لیے ضرورت سے زیادہ ہے. یعنی جس انداز میں خان صاحب نے وہاں پر مطلب اپنی اسٹریٹجی بنائی، جس انداز میں کہا کراچی کو خوف سے آزاد کر دیں گے، یہ کر دیں گے، پھر اس کا رسپانس اگرچہ ایم کیو ایم نے ذرا کم ہی دیا، لیکن پھر جس انداز میں آواز ملائی جماعت اسلامی نے، اور پھر جو انہوں نے تقریر کی سراج الحق صاحب نے کہ جناب یہ G3 کا زمانہ نہیں ہے، تو اس طرح کی باتیں کی، تو ہیٹ تو بہت زیادہ بڑھا. یہ فکر انہیں کس نے سجایا جی؟ بہرحال جی کوئی نہ کوئی ہوگا جس نے یہ الزام بھی گئی حبیب صاحب پر ہی نا. جی نہیں، میرے اوپر آپ یہ الزام نہ رکھیں. تو خیر ان کی جو اس دن تقریر تھی، آپ نے کس سے بیانہ پکڑا ہوا؟ فضل الرحمان، سراج اللہ، نواز شریف، 3-4 تو ہیں آپ کے پاس. تو میں نے تو عمران خان صاحب سے بھی پکڑا ہوا جی. اچھا تو خیر، تو جس انداز سے یہ ہیٹ بڑی ہے تو وہ تو ایک کوئی شایان شان نہیں ہے کہ NA 246 کے لیے اتنی بڑھا دی جائے. اور آپ امیدوار ذرا دیکھ لیں، ملاحظہ فرما لیں، تینوں امیدوار، ایک طرف عمران اسماعیل ہے، ایک طرف راشد نسیم ہے، اور ایک طرف کنور نوید صاحب ہیں. اور ان تینوں کی شکلوں سے ہم کتنے کا آگاہ ہیں اور واقف ہیں، اور تینوں کی لیاقت سے کتنا ہم متاثر ہیں، یہ بھی ہم سب جانتے ہیں. یہ صرف ان تینوں لیڈروں نے ہیٹ بڑھائی ہے. لیکن آج کے جلسے کے بارے میں عرض کروں یا بریک؟ آج کے جلسے کے حوالے سے بھی حبیب صاحب آپ سے بات ہوگی. یہاں پر وقت ایک بریک کا، اور ناظرین بریک کے بعد بھی ہم ڈسکشن کا یہ سلسلہ جاری رکھیں گے. اس حلقے کے حوالے سے ڈسکس بھی کر رہے ہیں اور سچویشن بھی دیکھ رہے ہیں، کیسے جماعت اسلامی پہلے پیچھے نظر آئی اور PTI آگے نظر آئی، MKM اس کے بعد فائٹ بیک کرتی ہوئی نظر آئی، اور اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ جماعت اسلامی ایک بار پھر سے میدان میں آئی، اور اب MKM نے کل اتنا بڑا جلسہ کیا اور آج PTI جلسہ کرنے جا رہی ہے. سچویشن اب آپ کو کیا لگ رہی ہے؟ کن دو پارٹیوں کے درمیان میں اصل میں اب مقابلہ؟ دیکھیں میں تو پہلے دن والی اپنی اسسمنٹ پہ قائم ہوں کہ نمبر 1 پہ اس وقت تک سو فار MKM ہے، اور اس کو چیلنج کر رہی ہے بہت اچھے طریقے سے یعنی جماعت اسلامی، اور اس کے بعد تیسرے نمبر پہ کھڑی ہے پاکستان تحریک انصاف. اچھا. اور جو آج کا جلسہ ہے اس کے بارے میں عرض کروں کہ آج کے جلسے میں
3,000 پولیس والے ہیں، 3,000 پولیس والے اس جلسے کی حفاظت کے لیے ہیں۔ اچھا۔ میری معلومات کے مطابق نہ تو کل کے ایم کیو ایم کے جلسے کے لیے 3,000 لوگ تھے، نہ اس سے پہلے جماعت اسلامی کا جلسہ جس میں میں خود بھی اتفاق سے کراچی میں موجود تھا، وہ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا، تو وہاں پر 3,000 پولیس والے موجود تھے۔ یہ آج کے جلسے کے لیے خصوصی طور پر ارینجمنٹ کی گئی ہے کہ 3,000 پولیس والے ہوں گے، رینجرز کی گاڑیاں ہوں گی، اور پھر حفاظتی انتظامات بھی کیے گئے ہیں۔ اس کے ساتھ وہاں پر 6,000، اس کا مطلب ہے کہ خطرہ زیادہ پی ٹی آئی آپ کو پتا ہے میں مذاق نہیں کر رہا، سیریسلی آپ کو ایک بات بتاؤں، کراچی کے الیکشن میں گند کس نے ڈالا؟ 50% عمران خان ہے، 30% جہانگیر ترین ہے، 30% علی جناب۔ یہ تو 110% ہو گیا۔ دیکھیں 110% ہی ہے۔ دیکھیں تو وہاں پر میں تو یہ تو جب میں اپنی آٹو بایوگرافی لکھوں گا اس میں جن رازوں سے پردہ اٹھاؤں گا اس میں سے کیا اگر میں نے لکھی۔ دیکھیں اور اگر میں نے لکھی پھر سچویشن کیا ہوگی؟ پھر آپ شرمندگی کے ساتھ میری تعریف کریں گے اور کیا۔ خیر، تو اس پہ دوسری بات ہے کہ اس وقت اس میں کچھ 6,000 کرسیاں ہیں جو میں نے گنوائی ہیں لوگوں سے۔ اچھا۔ لیکن بہرحال پی ٹی آئی کا ورژن اچھا، آپ نے وہاں لوگ چھوڑے ہوئے ہیں جو کرسیاں گن رہے ہیں۔ دیکھیں پاکستان تحریک انصاف کا ورژن ماننے والا ہے، ڈیمیج کرنے کا کوئی موقع وہ 20,000 ہے، تو چلے ہم 20,000 کرسیاں مان لیں۔ دیکھیں نا، یہ ہیں مولانا فضل الرحمان کے حامی اصل میں، باقی سب دکھاوا ہے۔ تو یہ بھی خیر میرے لیے اعزاز کی بات ہے۔ اچھا، تو اس کے ساتھ ایک عجیب بات ہے، پاکستان تحریک انصاف جلسہ کرے، پولیٹیکل ایکٹیویٹی کرے اور پھر جو دل میں آئے کہے، لیکن اہم بات یہ کہ آج انہوں نے درخت بھی کاٹے۔ آپ کو پتہ ہے شارع پاکستان پہ درخت اگانا بڑا مشکل کام ہے، کراچی میں ویسے بھی درخت بہت کم ہے اور اس کی بڑی حفاظت کرنی پڑتی ہے۔ کیا پہلو نکالا جی تبرے کا؟ اور جناب انہوں نے آج درخت بھی اس حوالے سے کاٹے کہ جناب یہ نظر نہیں آتا، ویو ٹھیک نہیں بنتا، یہ راستے میں آ رہے تھے، تو لہٰذا آج وہ بھی کاٹ دیے۔ لیکن بہرحال آج کا مقابلہ اب ایم کیو ایم اور جماعت اسلامی کی طرف۔ آج کا مقابلہ ہے پی ٹی آئی اور حبیب اکرم صاحب۔ نہیں جی، آج کا جلسہ کوئی ڈیسائیسو He made it sure کہ بھائی الائنس نہ ہو، الائنس نہ ہو، اس کے لیے موصوف کراچی لے گئے، کراچی گئے۔ مذاق کی بات نہیں، میں سیریس ہوں بالکل۔ اچھا، دیکھیں اس پہ میری کوئی یہ دیکھیں میری اس میں کوئی کوشش نہیں، یہ خود ان کے اور ہارون صاحب نے جو بات بتائی ہے وہ 100% درست ہے کہ ان کے کارکنوں نے کہا کہ جناب ہم نے یہاں پہ لاشیں گرائی ہیں، آپ ہمیں گرائی نہیں، اٹھائی ہے، آپ ہمیں 246 گرانے والے اور ہیں، گرانے والوں کی آپ کبھی کبھی تعریف کر لیتے ہیں۔ اچھا ہارون صاحب، آج ایک سائرہ نامی خاتون نے ہمیں ٹیلی فون کیا اور ان کا یہ کہنا تھا کہ پہلے وہ پی ٹی آئی کے ہر جلسے میں شرکت کرتی تھی، لیکن اب ٹی وی پر بھی ان کا دل نہیں چاہتا کہ وہ پی ٹی آئی کا کوئی جلسہ دیکھیں، اور خاص طور پر وہ اس بات سے بہت نالا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ کوئی بھی سیاستدان اپنی بیوی کو جلسوں میں نہیں لے کر جاتا، تو پھر عمران خان ریحام خان کو جلسوں میں کیوں لے کر جا رہے ہیں؟ دیکھیے، اس کا مطلب صرف یہ ہے کہ جس خاتون نے ٹیلی فون کیا ہے وہ قدامت پسند خاتون ہے اور ان کی رائے کا بڑا احترام ہے، بس اس کا اتنا مطلب ہے۔ باقی ریحام خان کو پالیٹکس میں حصہ لینا چاہیے نہیں لینا چاہیے، اس پہ میں پھر کبھی بات کروں گا۔ ٹھیک ہے، دیکھیے اب تو وہ لے چکی ہیں، اب کیا ہارون صاحب پھر بات کرنی ہے؟ اب تو وہ آ رہی ہیں باقاعدہ طور پر، آج بھی انہوں نے بڑے اچھے انداز سے میڈیا سے گفتگو کی، اور آپ جتنی بھی کوشش کریں میں اس پہ بات نہیں کروں۔ اچھا ایک اور چیز، سراج الحق صاحب نے بڑے مزے کی بات کہی ہے، انہوں نے کہا کہ ہم ایسا کراچی بنانا چاہتے ہیں جہاں پر الطاف حسین بلا خوف و خطر آ سکے۔ تو اچھی بات ہے نا، ایسا کراچی بنانے کے لیے جو کام انہیں کرنا چاہیے تھا وہ یہ تھا کہ ایک امیدوار کھڑا کرتے۔ دیکھیے، اگر اس شہر کو بھتہ خوری سے، غنڈہ گردی سے، فائرنگ سے، ٹارگٹ کلنگ سے بچانا ہے تو اس کا طریقہ کیا ہے؟ اس کا طریقہ یہ کہ ساری پارٹیوں کے، جنہیں سپریم کورٹ کہتی ہے کہ بھتہ لیتے ہیں، ان کے عسکری ونگ ختم ہو، اس کی بگننگ ہو سکتی تھی۔ میں نے یہ لیاقت بلوچ صاحب سے کہا، میں کوئی ان کے خلاف بات نہیں کر رہا، ان کے منہ پہ بھی یہی کہا، یعنی ٹیلی فون پہ، آپ خود رسوا ہوں گے، عمران خان کو رسوا کریں گے، عمران خان خود رسوا ہوگا، آپ کو رسوا کرے گا، آپ نے غلط فیصلہ کیا۔ دیکھیے، قومی معاملات ہیں، قومی معاملہ، کراچی کو امن مل سکتا تھا، اور کراچی کے امن کا مطلب ہے 50% پاکستان میں امن، اور کراچی میں امن کا مطلب ہے پاکستان کی اکانومی میں 20, 30, 40% تو اس کا مطلب ہے یہ سیاستدان نہیں چاہتے کہ کراچی میں ہارون صاحب سیلفش ہیں، ہارون صاحب ایک سیٹ نیرو پرسپیکٹو کا نہیں سمبلائز کرتی ہے نا جی۔ اور نپولین نے اس کو کہا اپنے سپاہی سے کہ جھنڈا اتار لا، وہ جھنڈا اتار کے لایا تو اس نے کہا کہ تم تو بہت زخمی ہو، اس نے کہا میں مر چکا ہوں،
मैं ये सिर्फ झंडा इतना अहम हो जाता है, चीजें अलामत होती हैं। इस वक्त एमक्यूएम का हारना जरूरी था ताकि उसकी तशद्दुद पसंदी खत्म हो, उसकी इंतहा पसंदी खत्म हो, उसका पॉलिटिकल विंग सरगर्म रहे, और जितना है उसे 100 गुना भी सरगर्म हो जाए तो कोई हर्ज नहीं, मुल्क के मफाद में। उसका अस्करी विंग जो है वो खत्म हो जाए, डाइल्यूट हो जाए, सुन्नी तहरीक ठीक है। भी एक हो जाए। ब्रेक का वक्त लेना है मुझे यहाँ पर, एक ब्रेक का ANP वक्त हुआ है। भी हो ब्रेक के जाए, बाद नाज़रीन हम डिस्कशन का सिलसिला जारी रखेंगे। हारून साहब, किसी भी चीनी सदर का 9 साल के बाद ये पाकिस्तान का दौरा है, कितना सिग्निफिकेंट है ये दौरा? क्योंकि पहले तो कहा जा रहा था कि इमरान खान के धरने की वजह से ये दौरा मुलतवी हो गया था। बहुत सिग्निफिकेंट है, बहुत शानदार मंसूबा है, चीनी इनिशिएटिव है। 4-6 हज़ार किलोमीटर का उनका सफर बचेगा। उनको एनर्जी की जरूरत है पाकिस्तान से मुल्हका इलाके में, यानी उनके जुनूब में, हमारे शमाल में। तो वहाँ वो पसमानदा रह गया वो इलाका, वहाँ एनर्जी पहुँचाना। चीन एनर्जी का सबसे बड़ा ख़रीदार है, दुनिया की सेकंड लार्जेस्ट इकोनॉमी है। और सिर्फ एक मसला है, इसको शफाफ होना चाहिए, और बहुत शानदार मंसूबा है। इसमें नया दरवाज़ा खुल सकता है। अब नवाज शरीफ साहब ने किया है तो अपोजिशन अगर ये कहे कि चूंकि उन्होंने किया तो गलत है, ये बात नहीं है। मेजर इनिशिएटिव है, बहुत अच्छा इनिशिएटिव है। 40 अरब की सरमायाकारी, 40 अरब की सरमायाकारी। इसको ट्रांसपेरेंट होने चाहिए, इसमें शरीफ खानदान का कोई आदमी नहीं होने चाहिए, उनको कोई दोस्त नहीं होने चाहिए, और अगर नहीं है तो बताएं, और बिल्कुल इसको शफाफ होना चाहिए। जैसे गैस के मामले में तफसीलात नहीं बता रहे, इसमें भी ज्यादा नहीं बता रहे। जो नक्शे का मसला है ना जी, उसमें मैं नवाज शरीफ को बिल्कुल कसूरवार नहीं समझता। वो चीनियों की प्रपोजल। अच्छा, मैं इत्तफाक से एक मीटिंग में शरीक था जिसमें चीनी एम्बेसडर खुद मौजूद थे, और एक सिविल सर्वेंट था, और चीनी सफीर थे, और मैं था। मुझे उन्होंने कहा आप बैठ जाएं, इसमें ऐसी कौन सी बात है, बैठ जाएं। तो वो चीनी ये कहते हैं कि पहले मरहले में जो सड़कें मौजूद हैं कुछ नई बना के लिंक कर दें, दूसरे मरहले में कुछ और, तीसरे मरहले में बिल्कुल वो जो रूट मुजवजा है जिसका मुतालबा किया जा रहा है। लेकिन इसमें अपोजिशन को एतमाद मिले, छोटे सूबों को कोई शिकायत ना होने पाए। ठीक है ना जी। चीजों में इसमें ये वो चीजें, ये कौमी मंसूबा है, ये नवाज शरीफ का मंसूबा नहीं है। अगर नवाज शरीफ साहब को इसका क्रेडिट मिलता है तो हमें क्या तकलीफ है? अगर कोई आदमी अच्छा काम कर गुजरता है तो जरदारी साहब कर लेते हैं ना। देखिए जरदारी साहब के जमाने में तो ये हाल था कि सऊदी अरब ने 1.5 अरब रुपया दिए ना, जरदारी साहब के जमाने में 1 करोड़ रुपए की उन्होंने पेशकश की, लेकिन किसको की? जलक्यानी को। उन्होंने कहा मैं नहीं ले सकता। देखिए ना, उनको खतरा था कि 1 करोड़ रुपए देंगे तो $200 मिलियन आगे दे देंगे, 800 का फेक चेक दे देंगे, पता नहीं क्या करेंगे। अच्छा अभी सब, चीन किसी भी दूसरे मुल्क में जो ये सरमायाकारी कर रहा है, ये सबसे बड़ी सरमायाकारी है जो अब पाकिस्तान में होने जा रही है। अब इससे तकलीफ नहीं, चीन ने इसे बहुत ज्यादा सरमायाकारी बहुत से मुल्कों में की है। अच्छा, लेकिन कहा यह जा रहा है कि पाकिस्तान में चीन की ये बहुत बड़ी सरमायाकारी बहुत बड़ी सरमायाकारी है, यानी जितनी 50 साल में हुई है 60 साल तक में उतनी हो रही है। अच्छा, मसला ये है, तकलीफ किसको? देखिए तकलीफ तो इसमें बहुत सारे लोगों को, इंडिया को। इसमें सबसे पहली तकलीफ तो इंडिया को होगी कि इंडिया इसको सैबोटेज करने की कोशिश करेगा। इसके अलावा और इंडिया क्या, इंडिया खुद बयान देगा? नहीं, बड़े हुर्रियत पसंद अखबार नहीं सर, सियासतदान। और फिर बहुत सारे फिर हमारे अमेरिकन दोस्तों को भी तकलीफ होगी कि जनाब अगर गवादर पे आके चीन बैठ जाता है तो फिर उसके नताइज मुख्तलिफ होंगे। फिर यमन में जो कुछ हो रहा है वो भी शायद इतनी आजादी से ना हो सके। इसमें थोड़ा सा ईरान को परेशानी भी होगी, हमारे जो अरब अमारात वाले हैं उन्हें भी परेशानी होगी, क्योंकि जैसे ही गवादर एक बड़ा शहर बनता है तो दुबई मीनिंगलेस होना शुरू हो जाएगा। दुबई और ये पूरे का पूरा इलाका शायद इतना मीनिंगफुल ना रहे, इन्वेस्टर्स की इतनी बड़ी जन्नत ना रहे, तो फिर ये भी एक मामला होगा। तो लिहाजा तकलीफ तो बहुत सारे लोगों को होगी। अच्छा देखिए उसमें इसमें एक और अहम बात जो नोट करने के काबिल यह है ना, वो ये है कि नो डाउट बहुत बड़ा मंसूबा है। ये मंसूबा शुरू हो चुका है, बाज लोग कह रहे हैं शुरू हो चुका है, बाज लोग कह रहे हैं नहीं अभी शुरू नहीं हुआ। इस मामले में एक तो हमें पता होना चाहिए कि इस मंसूबे में गिलगित से लेके गवादर तक सड़क का कौन सा हिस्सा कैसे बनेगा। इसमें ये बहुत बड़े बड़े अभी तक क्वेश्चन मार्क्स हैं। अभी नक्शे जितने भी आते हैं उसमें अब देखिए कि जो ये 45 अरब है ना, इसका भी मेजर चंक जो है वो एनर्जी के लिए है। तो इसके बारे में बताया कैसे अब एनर्जी जो है, एनर्जी तो 33 अरब डॉलर है, बाकी इसका मतलब रह गया तकरीबन 13 अरब डॉलर। 13 अरब डॉलर में जो सड़कों के लिए है वो तकरीबन 8 अरब डॉलर है। तो वो सारी सड़कें क्या 8 अरब डॉलर के जो मौजूदा लिंक्स हैं वो बनाने हैं, या हमने 8 अरब डॉलर से गवादर तक एक नई रोड अलाइन करना बनाना है? फाइनली देखिए
नई रोड अलाइन करनी है ना। ना यहाँ नक्शा होता तो बोर्ड होता तो मैं आपको बना के दिखाता। लिंक तो देखिए ना, सड़क तो वही बनेगी जो बननी है वही बनेगी। आरजी तौर पर मसलन ये कि कहीं से लाहौर सड़क आ रही है उसके साथ लिंक हो जाएगी, बिल्कुल सफर लंबा होगा। आखिर में तो यही करना है कि सफर बहुत मुख्तसर हो, बलूचिस्तान से सूबा सरहद में दाखिल हो और वहां से अपने चीन चली जाए। बिल्कुल। अब लेकिन इसमें एक और चीज देखिए, इसमें अब तक जो है ना तरतीब काम करने की, वो गलत फहमी पैदा कर रही है। इसमें सबसे पहले एनर्जी नो डाउट ठीक है, हमारी प्रायोरिटी नंबर 1 है, बिल्कुल इस पे पैसा लगाएं और लगवाएं। लेकिन जो सड़कों की तामीर का मामला है ना हारून साहब, वो उसकी तरतीब गलत है। मिसाल के तौर पे आप ठीक है, $8 अरब का अगर मंसूबा है वो एक दिन में शुरू नहीं हो सकता, उसके लिए अलाइनमेंट करनी है, नक्शे बनने हैं, सब कुछ करना है, लेकिन कुछ ना कुछ तो करें, पहला कदम तो उठाएं कि जनाब अपना नक्शा तो प्रपोज करें। क्या फिक्र आपको सुनाऊं, राह मोहब्बत में पहला कदम ही शहादत का कदम होता है। तो वो पहला कदम नहीं उठा रहे उस तरफ, लेकिन इस तरफ रत्तो, आज भी ऐसा इसके जनाब रत्तो डेरों को लिंक कर नाम है मियां मोहम्मद नवाज शरीफ। कोई शफाफ काम नहीं कर सकता, बिल्कुल सही काम भी करना होगा ना, दूध में 1-2 मेंगनी एहतियातन डाल देंगे। अच्छा हारून साहब एक सवाल यहाँ पर ये भी है कि बलूचिस्तान से भी ये ट्रेड कॉरिडोर गुजरेगा, गवादर पर एयरपोर्ट भी बनाने का मंसूबा है, बलूचिस्तान के हालात क्या इस बात की इजाजत देते हैं? बलूचिस्तान के हालात बेहतर हो रहे हैं, सिवाय अंधों के, ये बात सबको नजर आ रही है। हमारे मीडिया का काम यह है कि अगर कोई अच्छा काम हो रहा हो उसको कभी अप्रिशिएट नहीं करेंगे। देखिए ज़रब आज़म के नतीजे में टेररिज्म, देखिए नकैनी साहब के जमाने में ही टेररिज्म 20% रह गया था, 30%, और उस 30% में से भी अब 2/3 खत्म हो चुका, उनकी कमर तोड़ दी गई है। लेकिन मजाल है कि हम अपनी फौज को, अपनी हुकूमत को, अपनी सिविल सर्विस को कोई अच्छा काम करें तो उसका क्रेडिट देते हैं। हमारा काम है मायूसी पैदा करना, इसलिए कि ये 100 अरब रुपए अमेरिका एनजीओज पे और जर्नलिज्म पे बिलावजा खर्च नहीं करता। 100 अरब रुपए सालाना, बहुत बड़ी रकम है। अच्छा देखिए, इसमें जो बलूचिस्तान के में एक मसला है, ये लॉन्ग टर्म है। ये हारून साहब एक बात एक दफा कह चुके हैं, मैं एक्चुअली उन्हीं की बात को, ये नॉट इन दिस शो, पहले एक प्रोग्राम में, वो ये है कि इस वक्त जो अफगानिस्तान में सेटअप है ना, जो हुकूमती सेटअप है, उसके 2 अहम पिलर्स हैं। एक का नाम है डॉक्टर मालिक जो वजीर आला है, और एक का नाम है जनरल नासिर जंजुआ। इस सेटअप को, ये सेटअप जो है आइंदा कुछ अरसे में पॉलिटिकली भी और एडमिनिस्ट्रेटिवली भी थोड़ा डिस्टर्ब होने जा रहा है। मिसाल के तौर पे मालिक साहब के बारे में कहा जा रहा है कि जनाब इनकी हुकूमत नहीं रहेगी, इनकी जगह सनाउल्लाह ज़हरी या PMLN का कोई, सनाउल्लाह ज़हरी आएंगे। अच्छा, खुदा न खास्ता सनाउल्लाह ज़हरी अगर आ गए तो फिर भी परेशानी। क्यों? मैं उसके बारे में फिर अर्ज कर दूंगा। अच्छा, और जनरल नासिर जंजुआ, अच्छा ही इज लाइक, जाहिर है हर आदमी ने एक दिन जाना होता है। मेरा ख्याल है ये दोनों शख्सियात ऐसी हैं जो बलूचिस्तान के मामले को ठीक रखने के लिए, स्मूथ सेलिंग के लिए, जिनका वहां पे वजूद जरूरी है। इसके लिए कोई अरेंजमेंट हो, इसके लिए रोल बदल दिए जाए। मैं नहीं कहता कोई किसी को यूं कर दे, किसी को वो कर दे, लेकिन बहरहाल कुछ ना कुछ ऐसा करें कि ये लोग वहां, क्योंकि वहां के लोग इन पर एतमाद करते हैं, वहां के सारे फरीक इनकी बात सुनते हैं, वहां के सारे लोग इनको फादरली एंड ब्रदरली लेते हैं। तो ऐसे लोगों को मेरा ख्याल है कि आपको अगर ये मंसूबा बनाना है तो फिर मैं ये बात नहीं कहना चाहता था। एक ब्रेक लेनी है मुझे यहाँ पर नाज़रीन, और ब्रेक के बाद भी हम डिस्कशन का सिलसिला जारी रखेंगे। वेलकम बैक नाज़रीन, अब हम बात करेंगे अफगानिस्तान और पाकिस्तान के मामलात के हवाले से। हबीब साहब, इधर ट्रेड कॉरिडोर की तामीर के हवाले से बात हो रही है और उधर हमने देखा कि दाइश अब जलालाबाद यानी अफगानिस्तान पहुंच चुके हैं। देखिए ये बड़ा कोइंसिडेंस है, ये बड़ा कोइंसिडेंस है। दाइश के बारे में हमारा ख्याल ये था, हमारी तवक्को ये थी, और हमारे चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बड़ा क्लियर कट इसको कह चुके थे अमेरिका में कि जनाब हम इस खित्ते में दाइश का साया भी नहीं पड़ने देंगे। अब हम देख रहे हैं कि दाइश का साया नहीं, दाइश पूरी की पूरी खुद आ गई है, और इसकी तस्दीक कौन कर रहा है? इसकी तस्दीक अशरफ गनी साहब कर रहे हैं। तो गोया अब हम ये तो नहीं आराम से कह सकते कि ये दाइश नहीं है, ये कोई और है, या कोई अफगानिस्तान का इंटरनल मामला है। और जिस अंदाज से जलालाबाद को टारगेट किया गया है, मुझे यूं महसूस हो रहा है कि जो टारगेट है वो जलालाबाद नहीं,
ٹارگٹ جو ہے اس کا وہ پاکستان ہے، اور پاکستان کے اندر بھی یہ ٹریڈ کوریڈور کا منصوبہ ہے. پھر آپ دیکھیے کہ کل یہاں پر آ رہے ہیں چینی صدر، اور پرسوں وہاں پر یعنی گزشتہ کل میں یہ واقعہ ہو گیا. تو میرا خیال ہے کہ چیزیں اتنی سادہ نہیں ہیں، انہیں ہمیں جوڑ کے دیکھنا ہوگا، اور افغانستان سے ہمیں جو اپنے معاملات ہیں انہیں مزید امپروو کرنا ہوگا. اب ظاہر ہے یہ بات حکومت سے تو نہیں کہی جا سکتی، یہ بات فوج کی خدمت میں ہی عرض کی جا سکتی ہے کہ جناب آپ نے خاصی ڈیپتھ دے دی ہے ان تعلقات کو، اب اس کو نچلی سطح پر تھوڑا سا ایکٹیو بھی کریں. ہمیں یہ بھی پتا ہو کہ افغانستان کی سرزمین پر کیا ہو رہا ہے، یا اگر پوری سرزمین پر نہیں تو بارڈرنگ ایریا کے ساتھ ساتھ تو ہمیں پتا ہو نا کہ کیا ہو رہا ہے، کہ ہم اتنا بڑا منصوبہ شروع کر لیں اور کل کو جناب وہاں سے کوئی نئی مصیبت شروع ہو جائے. یہ صرف خالی سڑک نہیں ہے، اس کے ساتھ پائپ لائن جانی ہے، اس کے ساتھ ریلوے لائن جانی ہے، پھر اس کے اوپر انٹرنیشنل ٹریفک چلنی ہے، پھر اس کو سینٹرل ایشیا تک جانا ہے. یہ تو بھی ایک پارٹ کی ہم بات کریں، ایک پارٹ کا آغاز کرنے جا رہے ہیں. میرا خیال ہے کہ اس کو ہمیں سیریسلی لینا پڑے گا. اچھا ہارون صاحب، پاکستان اور افغانستان کے درمیان روابط بڑھ رہے ہیں اور بظاہر یہ نظر آتا ہے کہ ایک براڈ انڈرسٹینڈنگ جو ہے وہ ڈیولپ ہو رہی ہے، لیکن آپ کو لگتا ہے کہ نچلی سطح پر بھی یہ انڈرسٹینڈنگ موجود ہے؟ پاکستان میں تو کوئی پرابلم نہیں ہے، افغانستان میں ڈویژن پرابلم ہے. یہاں تک کوئی افغانستان کے ساتھ تعلقات کی بہتری میں رکاوٹ ڈالنے والا نہیں ہے. افغانستان میں مسئلہ یہ ہے کہ دو پارٹیاں جیتی ہیں، ایک پارٹی نہیں جیتی ہے، دو پارٹیوں کی حکومت ہے. تو ہاکس ہیں، ٹریڈیشنلی ان کے انٹیلیجنس ایجنسیوں کے تعلقات روس کے ساتھ اور انڈیا کے ساتھ رہے ہیں. اینٹی پاکستان سینٹیمنٹ بہت سٹرانگ رہا ہے، انڈیا نے بڑی انویسٹمنٹ کی ہے. تو اب یہ صدر اشرف غنی جو ہیں وہ تو کلیئر ہیں، لیکن ان پہ پریشر بہت ہے. دیکھیے یہاں سے جب کاروائی ہوگی تو وہ بھاگ کے لوگ کہاں جائیں گے؟ افغانستان جائیں گے. ساری اب کاروائی انہیں وہاں کرنی، ان کی جو نیشنل آرمی ہے اس میں فرار کی سطح بہت بلند ہے. ان کی جو آرمی، دیکھیے آرمی کو نیشنل آرمی بننے میں بڑا وقت لگتا ہے. مائیکل مولن سے جنرل کینی نے کہا تھا $8 billion a year. He said no, $9 billion. پھر وہ تاجک ہے، ازبک ہے، معاشرے میں تقسیم اور تعصبات ہیں. ہماری آرمی میں یہ چیز نہیں ہے. جب ضیاء الحق سے کہا عربوں نے، سعودی عرب نے کہا کہ حفاظتی دستے میں جو ہے فلاں مکتبہ فکر کے لوگ نہ بھیجیں، انہوں نے وہ دستہ ہی واپس بلا لیا. انہوں نے کہا ہمارے ہاں یہ تقسیم نہیں ہے، اور واقعی نہیں ہے. فوج میں تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا یہ ڈسکریمنیشن. سول سروس میں بھی نہیں ہے ہمارے، پالیٹکس میں بھی الحمدللہ نہیں ہے. کچھ لوگ ہیں فسادی، انہیں وہاں اپنا گھر ان آرڈر کرنا ہے. ان کا اپنا گھر ان آرڈر کرنے میں ہمیں پورے خلوص سے، ہمدردی سے ان کی مدد اس لیے کرنی چاہیے کہ ہمارا اپنا مفاد اسی میں ہے. ٹیررزم اگر ختم ہوگا، آپ کو یاد ہے میں 2 مہینے سے یہ بات کہہ رہا ہوں، دونوں ملکوں میں ایک ساتھ ہوگا. صدر اشرف غنی یہ بات سمجھتے ہیں، جنرل کریمی بھی یہ بات سمجھتے ہیں. انہوں نے وہ پوائنٹ اٹھایا ہے جو انہوں نے اٹھایا. انہوں نے کہا، دیکھیے کل کے واقعے پہ انہوں نے بڑا تفصیل کے ساتھ تبصرہ کیا ہے وہاں جنرل کریمی نے. While General Karimi listed the principles of equality, non-interference and mutual respect for sustained and meaningful cooperation in the fight against terrorism, he also emphasized on producing tangible results. بالکل دیکھیے نا، وہ کہہ رہے ہیں نتیجہ نہیں نکل رہا. نتیجہ جو ہے وہ جنگوں میں آسانی سے نہیں نکلتا. حضرت علی نے کہا تھا حضرت عمر سے، جنگ ایک کھنڈولا ہے، یہ کبھی اوپر جاتا ہے کبھی نیچے جاتا ہے، یہ انپریڈکٹیبل ہوتی ہے ٹل دا لاسٹ مومنٹ. لیکن واقعہ یہ ہے کہ ٹیررزم کے خلاف جنگ جیتی جا رہی ہے، مگر اس میں اپس اینڈ ڈاؤنز آئیں گے. ٹھیک ہے. اچھا حبیب صاحب، آپ کی خبر کی جانب آتے ہیں. آپ کے پاس آج کیا خبر ہے؟ جی دیکھیے، میں آج آپ کو جو خبر دینا چاہ رہا ہوں وہ ہے مریدکے سے. مریدکے میں لینڈ کمیوٹرائزیشن پاکستان پنجاب بھر میں شروع ہوئی ہے لینڈ کمیوٹرائزیشن. اور وہاں خبر میرے پاس بھی ہے جو کل دی تھی، تو وہ عمران خان کا جلسہ بیچ میں آ گیا. جلدی سے جی، تو وہ مریدکے کی جو خبر ہے وہ وہاں پہ یہ ہے کہ جو لینڈ کمپیوٹرائزیشن کا سسٹم ہے اس سے پٹواری اور ان کے جو منشی ہیں وہ ناخوش ہیں، اور آبویسلی قبضہ مافیا بھی ناخوش ہے. تو انہوں نے کل یہ کیا ہارون صاحب کہ وہاں کا جو انچارج ہے انعام، اس کا گھیراؤ کر لیا اور دفتر میں بھی توڑ پھوڑ کرنے کی کوشش کی، اور پھر اس کو باہر نکال کے اس کو مارنے کی، قتل کرنے کی کوشش کی. اور پھر ساتھ نہ صرف اس کی گاڑی توڑ دی بلکہ وہ بمشکل اپنی جان بچا کے بھاگا. اسی طرح کا ایک واقعہ گزشتہ دنوں جھنگ میں بھی ہوا کہ جھنگ میں بھی جو لینڈ کمپیوٹرائزیشن کا آفس تھا اس کے اوپر وکیلوں نے حملہ کر دیا.
اچھا تو یہ اب جیسے جیسے لینڈ ڈسپیوٹس حل ہوتے چلے جا رہے ہیں وہ قبضہ مافیاز اور سارے مافیاز جو ہیں سرگرم ہوتے چلے جا رہے ہیں اور وہ کمزور ہوں گے نا، چونکہ کمزور ہو گئے. اب ظاہر ہے حکومت کو اب اس میں Finally چاہیے ویسے ہوگا کمزور ہو کہ حکومت اب ان لوگوں کی پروٹیکشن کا بھی بندوبست کرے. کمپیوٹرائزیشن کا بندوبست تو انہوں نے کر لیا. اچھا پولیو والوں کا دیکھیے یہ خبر کل دی تھی، بیچ میں عمران خان کا جلسہ شروع ہو گیا. یہ جو طارق محبوب صاحب پکڑے گئے ہیں تو یہ انجمن نوجوانان اسلام کے لیڈر، لیکن ان فیکٹ یہ ایم کیو ایم کی بی ٹیم ہے اور مجلس وحدت المسلمین کے ساتھ مل کے یہ کام کرتے ہیں. راجہ ناصر عباس، ناصر شیرانی، علی حسن نقوی سے ان کا رابطہ تھا. 2-3 ارب روپے سالانہ یہ بھتہ وصول کرتے تھے اور 6 علاقے کرنگی، گودرا، نیو کراچی، ابراہیم حیدری، چریسر، گوٹ، لیاری، آگرہ، تاج میں ان کے سیل تھے، قبضے کرتے تھے، لوگوں کو ٹارگٹ کرنے میں ملوث تھے. تو یہ اب بھی انگریزی اخبارات بعض یہ تصور دینے کی کوشش کر رہے ہیں کہ رینجرز نے انہیں مار ڈالا. رینجرز کے پاس وہ تھے ہی نہیں، وہ تو تھے ہی پولیس کی کسٹڈی. لیکن ہارون صاحب آج بھی ان کے لیے باقاعدہ طور پہ احتجاجی ایک وہ دھرنا سا جاری ہے. جناب والا وہ مجلس وحدت المسلمین بھی ان کی الائی اور ایم کیو ایم بھی ان کی الائی، تو دھرنے نہیں ہوں گے. ایک تو ہماری دیکھیے یہ فیس لیس اینیمی ہے، ہم اس کو سمجھتے نہیں. جنگ کی ٹیکنیک یہ ہے گرد اڑائی جائے. گرد اڑانے میں نہ ایم کیو ایم کا کوئی مقابلہ ہے نہ ان باقیوں کا، یہ سارے گرد اڑانے والے لوگ ہیں. دیکھیے میں نے آپ کو یہ انتہائی ریلائبل سورسز ہیں جنہوں نے انفارمیشن مجھے دی ہے اور پرچیاں نکلی ہیں بتے کی اس کے گھر سے. اچھا ایک چیز، ایک فون کال آئی ہے 2-3 ارب روپے سالانہ، کتنے ہزار آدمی اس میں انوالو ہوں گے. اچھا ہمیں ایک فون کال آئی ہے سائرہ صاحبہ کی اور ان کا یہ کہنا ہے کہ بنگلہ دیش والے ہماری ٹیم کا جو حال کر رہے ہیں اسے دل بہت دکھ رہا ہے. یہ اور ان کا جی، اور ان کا یہ بھی کہنا ہے 2 کالیں کر دیں جی، انہوں نے ایک ہی کال میں یہ دونوں مسائل اٹھا اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ یہ کھیل سکتے ہیں لیکن کھیلنا نہیں چاہتے اور جان بوجھ کر ملک کا نام خراب. بھی وہ کھلاڑیوں پہ کیوں ناراض ہو رہی ہیں؟ بات یہ ہے کہ نجم سیٹھی اگر چیئرمین ہوگا، دیکھیں جو سینے پٹواری ہے نا وہ آگے ایک اور ریٹائر پٹواری ملازم رکھ لیتے ہیں. اچھا. نجم سیٹھی، نواز شریف نے رکھ لیا نجم سیٹھی کو. احسن اقبال صاحب سن رہے ہوں گے، انہیں بہت غصہ آئے گا مگر کریں کیا، واقعات یہی ہیں. نجم سیٹھی کو رکھ لیا اور نجم سیٹھی نے آگے شہریار خان کو رکھ لیا، ریٹائرڈ پٹواری کو. اچھا بھائی ٹیم اگر صحیح نہیں سلیکٹ کریں گے، اس کی ٹریننگ ٹھیک نہیں ہوگی، اس کا کوچ ٹھیک نہیں ہوگا، جوئے والے ان کے اوپر مسلط ہوں گے. نجم سیٹھی کا ایک فلائٹ جو ہے وہ لندن میں ہے، ایک امریکہ میں ہے، پیسے کدھر سے آیا ہے؟ اور ویسے دیکھیے یہ جو ہمارے کھلاڑیوں کی کارکردگی ہے نا، اس کو دیکھ کے تو مجھے لگتا ہے کہ ہارون صاحب اور میں چلے جاتے تو ہم شاید ان سے اچھی کارکردگی دکھا سکتے ہیں، اگرچہ ہم دونوں نے کبھی کرکٹ نہیں کھیلی. تو پھر کوئی کوشش کریں کہ آپ دونوں. اچھا آپ نے کھیلی تو پھر آپ مجھ سے بھی اچھی کارکردگی دکھاتے. ٹھیک ہے ناظرین، پروگرام کا وقت اپنے اختتام کو پہنچا. آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ اگلے ہفتے. اللہ نے کے بعد.